أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا تكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين
منهم كلما پھر اگر اس کو قبول نہ کرے تو ان کو پکڑو اور مار ڈالو جہاں پاؤ، اور نہ بناؤ ان میں سے کسی کو دوست اور نہ مددگار۔ مگر وہ لوگ جو ملاپ رکھتے ہیں قوم سے کہ تم میں اور ان میں عہد ہے، یا آئے ہیں تمہارے پاس کہ تنگ ہو گئے ہیں دل ان کے تمہاری لڑائی سے اور اپنی قوم کی لڑائی سے بھی، اور اگر اللہ چاہتا تو ان کو تم پر زور دے دیتا تو ضرور لڑتے تم سے، تو اگر اکسو رہے وہ تم سے پھر تم سے نہ لڑیں اور پیش کریں تم پر صلح، تو اللہ نے نہیں دی تم کو ان پر راہ۔ اب تم دیکھو گے کہ ایک اور قوم کو جو چاہتے ہیں کہ امن میں رہے تم سے بھی اور اپنی قوم سے بھی، جب کبھی لوٹائے جاتے ہیں وہ فساد کی طرف تو اس کی طرف لوٹ جاتے ہیں، پھر اگر وہ تم سے اکسو نہ رہے اور نہ پیش کریں تم پر صلح اور اپنے ہاتھ نہ روکیں تو ان کو پکڑو اور مار ڈالو جہاں پاؤ، اور ان پر ہم نے تم کو دی ہے خودی سند۔ سورہ نساء کی آیات کا جو تسلسل ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ کے سلسلے میں ہے، اور جہاد سے پہلے ہجرت ہوتی ہے۔ قرآن کریم نے جگہ جگہ وہاجروا وجاہدوا کا لفظ استعمال کیا، یہ ہجرت کرنا اور جہاد کرنا۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہم کو اس بات کا سبق ملتا ہے کہ جب تک کہ آپ مکے میں رہے ظلم و ستم سہتے رہے، 13 سال کا ظلم و ستم اور بدترین اذیتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچائی گئی۔ مسلمان بھی بڑی اذیتناک زندگی سے گزر رہے تھے، بعض مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کرتے تھے کہ اگر آپ اجازت دے تو ہم بھی اپنا بدلہ لے لیں، لیکن اجازت نہیں دی گئی۔ مسلمانوں کو حکم دیا گیا کہ ابھی آپ کو کوئی بدلہ لینا نہیں، جو بھی مصیبتیں آ رہی ہیں اس پر صبر کیجیے۔ چنانچہ صبر کیا گیا، لیکن 13 سال کے بعد ہجرت ہوئی
اور اس ہجرت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام مسلمانوں کو ہجرت کا حکم دے دیا. اس سے پہلے بھی چھوٹی چھوٹی ہجرتیں ہوتی رہی لیکن وہ ہجرت کا حکم عام نہیں تھا. مدینے کی طرف ہجرت کرنے کا حکم عام دے دیا اور تمام مسلمانوں نے مکے سے مدینہ کو ہجرت فرمائی سوائے ان لوگوں کے جن کے اندر ہجرت کرنے کی طاقت نہیں تھی. اب ہجرت کرنے کی طاقت نہ رہنے کے بارے میں مختلف باتیں ہیں. ایک تو ان کے پاس ساتھ راہ نہیں تھا, سفر کرنے کے لیے ان کے پاس کوئی سواری یا کوئی ذریعہ نہیں تھا, یا پھر یہ کہ وہ مسلمان تو ہو گئے تھے لیکن ابھی اپنا ایمان چھپا کر رکھا تھا انہوں نے, یا یہ کہ ظالموں اور کافروں کے ایسے چنگل میں پھنس گئے تھے کہ جس کی وجہ سے ان کا نکل کر مدینے کی طرف جانا ممکن نہیں تھا. ان لوگوں کے علاوہ باقی سب کو ہجرت کرنے کا حکم دیا گیا, سب نے ہجرت فرمائی. اور پھر اس کے بعد مکے اور مدینے کے اطراف کے علاقوں میں بھی جو مسلمان تھے ان کو بھی حکم دے دیا گیا تھا کہ آپ سب بھی جہاں جہاں ہو سب ہجرت کر کے مدینے میں آ کر جمع ہو. چنانچہ جن جن مسلمانوں کا ایمان پختہ تھا وہ پکے مسلمان تھے, وہ سب آ کر مدینے میں جمع ہو. لیکن کچھ لوگ ایسے تھے جو بظاہر مسلمان تھے, ان کے پاس ہجرت نہ کرنے کا کوئی شرعی عذر نہیں تھا, پھر بھی انہوں نے ہجرت کرنے سے گریز کیا, ہجرت نہیں کیا. انہوں نے دارالکفر میں رہنا انہوں نے پسند کیا. نہ صرف یہ کہ انہوں نے دارالکفر میں رہنا پسند کیا بلکہ موقع با موقع مسلمانوں کے خلاف یہودی اور مشرکین اور کفار جو سازشیں کرتے رہے ان نام نہاد مسلمانوں نے ان سازشوں میں دشمنان اسلام کا ساتھ بھی دیا. ایسے لوگوں کے تعلق سے یہ آیا تھا جو بظاہر مسلمان ہیں, کلمہ پڑھتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, زکات دیتے ہیں, سارے اسلامی فرائض انجام دیتے ہیں لیکن دل ان کا اسلام کی طرف مائل نہیں ہے, اسلام ان کو پسند نہیں ہے اندر سے. اس لیے ان کے اسلام کے پسند نہ ہونے کی ایک نشانی تو یہ ہے کہ انہوں نے ہجرت نہیں کی. دوسری نشانی یہ ہے کہ دشمنان اسلام کا وہ ہمیشہ ہر جگہ ساتھ دے رہے ہیں. اب دشمنان اسلام کا ساتھ دینے کی کئی صورتیں ہو سکتی ہیں, بہرحال مختصر یہ کہ وہ دشمنوں کا ساتھ دے رہے ہیں. تو ایسے لوگوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ منافق ہیں اور ان کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے, اس کا حکم ان آیات میں دیا گیا. فَمَا لَكُمْ فِي الْمُنَافِقِينَ فِئَتَيْنِ وَاللَّهُ أَرْكَسَهُمْ بِمَا كَسَبُوا. تم لوگوں کو کیا ہوا کہ منافقوں کے معاملے میں دو فریق ہو رہے ہو؟ یعنی مسلمانوں کی ایک جماعت یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ لوگ بھی تو مسلمان ہیں بےچارے, کلمہ پڑھتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, زکات دیتے ہیں, مسلمان ہیں نا ان پاس آئے, لیکن ہجرت نہیں کر رہے. اور اس وقت ایک خاص زمانے تک مسلمان کا سچا پکا مسلمان ہونے کا معیار یہ تھا کہ وہ ہجرت بھی کریں. اگر کوئی مسلمان ہجرت نہیں کر رہا تو یہ سمجھ لیا گیا کہ پکا مسلمان نہیں ہے, منافق. تو اسی نشانی کی بنیاد پر اللہ تعالی نے ان کو منافق ڈکلیئر کیا. اور ان کے منافق ہونے میں جن مسلمانوں کو شک اور شبہ تھا اس شک اور شبہ کو ان آیات نے دور کر دیا. اب آپ دیکھیے کہ اگر کوئی آدمی کلمہ, نماز, روزہ, زکات کا پابند ہے تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ منافق نہیں کہہ سکتے. لیکن ایک معیار اس وقت یہ بتا دیا گیا کہ یہ سب کے ساتھ ان کو ہجرت کرنا بھی فرض ہے, اور وہ لوگ ہجرت کرنے کی طاقت اور قدرت رکھنے کے باوجود ہجرت نہیں کر رہے ہیں. تو صرف ہجرت کا نہ کرنا اس بات کی علامت ٹھہر گیا کہ یہ لوگ منافق ہیں, اپنے ایمان کے دعوے میں سچے نہیں ہیں. بس اسی بنیاد پر فیصلہ کیا گیا.
اب مسلمانوں میں تو ظاہر ہے کہ اختلاف ہوگا. کچھ لوگ بول رہے ہیں کہ بھائی یہ لوگ بھی تو مسلمان ہیں نا، کلمہ پڑھتے نا، زکات دیتے، نماز بھی پڑھتے، روزہ بھی رکھتے، پھر ہم ان کے خلاف کیسے کاروائی کریں. اور دوسرا گروہ یہ بول رہا کہ نہیں نہیں، انہوں نے ہجرت نہیں کی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہجرت کرنے کا حکم دیا ہے، اس لیے ہجرت نہ کرنے کی وجہ سے یہ لوگ منافق ہیں. تو دو لوگوں کی مختلف رائے کو سامنے رکھ کے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے فما لکم فی المنافقین فئتین، تم کو کیا ہو گیا ہے کہ منافقین کے بارے میں تمہارے اندر دو فریق پیدا ہو گئے. واللہ ارکسہم بما کسبوا، اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال کو ان پر ان کے اعمال کی شامت کے نتیجے میں الٹ دیا ہے، یعنی ان کو اللہ نے منافق قرار دیا. اتریدون ان تهدوا من اضل الله، ایک اور فیصلہ کن بات، کیا تم چاہتے ہو کہ ان کو ہدایت پر لاؤ جن کو اللہ نے گمراہ کر دیا؟ مطلب یہ کہ اب اللہ کی نظر میں یہ لوگ گمراہ ہیں، کیونکہ انہوں نے اللہ کے ایک بڑے حکم کو نہ مانا ہے ہجرت کرنے، اور اللہ کے بڑے احکام میں سے ایک حکم کو بھی نہ ماننا آدمی کو ایمان سے خارج کر دیتا ہے. اب ہجرت کا حکم تھا، ہجرت بھی ایسے ہی فرض تھی جیسے نماز، روزہ، حج، زکات فرض، اس خاص وقت تک. تو انہوں نے اللہ کے بڑے حکم کو نہ مانا ہے، اس لیے منافق ہے. اب تم آپس میں اختلاف کرتے رہو، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں فیصلہ کر دیا، اور اس فیصلے کے نتیجے میں اگر تمہارے درمیان میں اختلاف ہو رہا ہے تو کیا تم ان لوگوں کو ہدایت پر لانا چاہتے ہو جن کو اللہ نے خود گمراہ کر دیا ہے؟ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، جس کو اللہ گمراہ کر دے تو اس کے لیے کوئی راہ باقی نہیں. یہ اور اس طرح کی اور بھی آیات سے پتا چلتا ہے کہ مَن يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ، جس کو اللہ ہدایت دے اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا. وَمَن يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ، جس کو اللہ خود گمراہ کرتے اس کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. اور یہ جملہ ہر خطبے میں پڑھا جاتا ہے. آپ جمعے کا خطبہ، عید کا خطبہ سنے ہوں گے، اس میں جملہ پڑھا جاتا ہے. مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی ہدایت پر نہیں ہے تو سمجھ لو کہ اللہ نے ہی اس کی ہدایت کو ختم کر دیا، اس کو گمراہی میں چھوڑ دیا ہے. اور ہدایت کے بارے میں یہ بھی قانون ہے کہ جو آدمی ہدایت کا طلبگار ہو اسی کو ہدایت دی جاتی ہے، جو خود سے ہدایت پر آنا نہیں چاہتا اس کو ہدایت نہیں دی جاتی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے مسلمانوں کو جب کوئی دین کی بات، دین کے کام کی طرف، مسجد کی طرف، نماز کی طرف بلایا جاتا ہے تو کہہ دیتے ہیں کہ بھائی اللہ چاہا تو آئیں گے، اللہ نے چاہا تو ہم بھی نمازی ہو جائیں گے، آپ ہمارے لیے دعا دیجئے. بھائی ہم آپ کے لیے دعا کریں لیکن آپ اپنے لیے کوشش کیوں نہیں کرتے؟ آپ اپنی نیت کو درست کیوں نہیں کرتے؟ آپ خود ہدایت کی طرف آنا کیوں نہیں چاہتے؟ تو ان کی چاہت نہیں ہے اس لیے وہ نہیں آ رہے ہیں. جب چاہت نہیں ہے تو توفیق سے بھی محروم ہو جاتے ہیں. تو آدمی کی چاہت کی بنیاد پر اس کو نیک کام کی توفیق ملتی ہے. ایمان کا بھی یہی حال ہے، جس کے اندر ایمان کی تڑپ ہے، طلب ہے، ہدایت کی طلب ہے، اللہ تعالیٰ اسی کو ہدایت سے نوازتے ہیں، اور جس کے اندر ہدایت کی طلب نہیں ہے اس کو ہدایت سے محروم کر دیا جاتا ہے. تو آدمی کا عمل اور اس کی نیت اس کے ہدایت پر رہنے نہ رہنے کے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے، اور اسی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کا بھی فیصلہ ہوتا ہے. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، جس کو اللہ خود ہدایت سے محروم کر دے، گمراہی کے اندر چھوڑ دے، تو اب اس کے لیے کوئی راستہ ہی نہیں ہے. وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا كَفَرُوا فَتَكُونُونَ سَوَاءً فَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ أَوْلِيَاءَ حَتَّى يُهَاجِرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ. اب یہ لوگ جو ہدایت سے محروم ہو گئے ہیں، منافق ہو گئے ہیں، بظاہر تو مسلمان ہیں لیکن اسلام کی کوئی چاہت ان کے دلوں میں باقی نہیں ہے، تو یہ لوگ چاہتے ہیں کہ تم بھی انہی کی طرح کافر ہو جاؤ جیسے یہ لوگ کافر ہو گئے. نہ ظاہر میں مسلمان ہیں، اندر سے کافر ہیں. تو یہ لوگ جیسے اندر سے کافر ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ تم بھی اسی طرح سے ہدایت سے محروم ہو جاؤ، کافر ہو جاؤ، تو تم سب برابر ہو جاؤ گے.
تو جیسے وہ منافق طریقے کے مسلمان ہیں تم بھی منافق قسم کے مسلمان ہو جاؤ تو دونوں برابر برابر ہو جائیں گے. اب مسلمانوں کو ہدایت ہے کہ فلا تتخذوا منهم اولیاء حتى يهاجروا في سبيل الله. اب ان لوگوں سے آپ دوستی مت کیجئے. اب ان کے نفاق کی یہ کھلی نشانی یہ ہے کہ انہوں نے ہجرت کرنے سے اپنے آپ کو بچا لیا. یہ ایک بڑی نشانی ہے. نماز روزہ ہر جگہ سب ہے اپنی جگہ, لیکن اب اللہ کا حکم یہ تھا کہ ہجرت کرو, انہوں نے ہجرت نہیں کی. اس بنیاد پر ان کا ہدایت یافتہ ہونا ختم ہو گیا. تو اب یہ لوگ ہدایت سے محروم ہو گئے. اب اگر تم ان کو دوست بناؤ گے, ان کے ساتھ دوستی رکھو گے, تو تم بھی انہی کے برابر ہو جاؤ گے. یہ اس وقت تک ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتے حتی یہاجروا فی سبیل اللہ, جب تک یہ لوگ اللہ کے راستے میں ہجرت نہ کر لیں. جب تک یہ لوگ اللہ کے راستے میں ہجرت نہ کر لیں اس وقت تک کہ یہ لوگ پکے مسلمان نہیں, اور ان سے دوستی بھی نہیں رکھنا. اسی لیے عام طور پر اہل اللہ کہتے ہیں کہ منافق, منافق کا لفظ ہو کر ہم استعمال نہیں کر سکتے کسی کے بارے میں. اس وقت قرآن میں یہ نازل ہو رہا تھا اور یہ بات واضح طور پر بتا دی جا رہی تھی کہ کون منافق ہے اور کون پکا مسلمان. لیکن ہم آج کے دور میں منافق کسی کو کہنا اس کا کسی کو حق نہیں ہے. ہاں علامات بتائی جا سکتی ہیں کہ بھئی آپ یہ کام کر رہے ہیں منافق کی نشانی. آپ منافق ہیں نہیں بول سکتے, آپ اس کو نشانی بتا سکتے ہیں. اور جو لوگ گناہگار ہیں, اس کو فجور میں مبتلا ہیں, حلال حلال حرام کی تمیز سے بغیر زندگی گزار رہے ہیں, وہ فاسق ہیں, گناہگار ہیں, ان کو بھی ہم منافق تو نہیں بول سکتے, گناہگار بول سکتے. تو اب یہ گناہگاروں میں امکان ہے کہ کوئی منافق ہو, امکان ہے کہ کوئی پوری طرح سے کافر ہو گیا ہو, لیکن ہم اس کے بارے میں فیصلہ نہیں کر سکتے ہیں. اسی لیے گناہگار لوگوں سے دوستی رکھنا, گناہگار لوگوں کے ساتھ میل ملاپ رکھنا, ان کے ساتھ زیادہ وقت جو ہے بسر کرنا, ان کے ساتھ ٹائم پاس کرنا, ان کے ساتھ آنا جانا, ان کے ساتھ سیر تفریح کرنا, اسی لیے اللہ والے روکتے ہیں کہ گناہگاروں کے ساتھ زیادہ مت رہو, اللہ والوں کے ساتھ. جو ظاہر میں دیندار معلوم ہو رہے ہیں انہی کے ساتھ, جو ظاہر میں بھی دیندار نہیں معلوم ہو رہے ہیں ہم ان کے دین کا کوئی بھروسہ ہی نہیں ہے. ان کو کافر تو نہیں بول سکتے, منافق بھی نہیں بول سکتے, لیکن ڈر ہے, امکان ہے کہ وہ کہیں اللہ کی ہدایت سے محروم تو نہ ہو گئے. اگر ان کے ساتھ رہو گے تو تم بھی ویسے ہو جاؤ. تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے جو معیار مقرر کیا تھا کہ ہجرت کرنے والا ہی سچا مسلمان ہو سکتا ہے, ان کے بارے میں کہہ دیا گیا کہ جب تک یہ لوگ ہجرت نہ کر لیں اس وقت تک ان کو مسلمان مت سمجھو, ان کے ساتھ دوستیاں نہ بڑھاؤ. فَإِن تَوَلَّوْا فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ وَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. پھر اگر ایسے کھلے منافقین جو ہجرت سے دور رہ گئے اور اگر یہ لوگ ہجرت کرنے کی بات کو قبول نہ کریں, یعنی اللہ کا حکم نہ مانیں, فَخُذُوهُمْ پھر ان کو پکڑو, وَاقْتُلُوهُمْ قتل کرو, حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ جہاں کہیں ان کو پاؤ ان کو پکڑو اور قتل. یہ سب سزا ہے جو لوگ اللہ کے احکامات کو نہیں مانتے ہیں. ان کو مسلمانوں کو حکم دیا گیا ہے کہ ان کو پکڑ کے قتل کرو. وَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا, اور ان میں سے کسی کو اپنا دوست اور مددگار ہرگز نہ بناؤ. إِنَّ الَّذِينَ يَصِلُونَ إِلَى قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ. ہاں ایسے کام سے وہ لوگ دور ہوں گے, یعنی ان کو منافق نہیں سمجھا جائے گا یا ان کو پکڑا نہیں جائے گا, ان کو نہیں مارا جائے گا. ان لوگوں کو جو ایسی قوم کے ساتھ رہتے ہیں جن میں اور تم میں امن کا معاہدہ ہو گیا, ایگریمنٹ ہے اسلامی حکومت کا اور وہ غیر اسلامی حکومت ہے ضرور, لیکن دو طرف سے ایک دوسرے کے درمیان میں اگر معاہدہ ہے امن کا, خیر سگالی کا, اسلامی قانون کے تحت جن سے ایگریمنٹ ہو گیا ہے, ان کے پاس یہ منافق نظر آنے والے مسلمان بھی اگر ہیں تو ان کو رہنے دو, اس لیے کہ وہ اب منافق نہیں ہیں, وہ ہمارے
उन मुआहिदीन के साथ रहते हैं जिनसे हमने खुद इस्लामी बुनियादों पर मुआहिदा किया, तो उनको पकड़कर उनको कत्ल नहीं किया जाएगा। او جاءكم حسدت صدورهم ان يقاتلوكم او يقاتلوا قومهم। अब देखिए सूरत-ए-हाल ये भी हो सकती है कि एक कौम और मुसलमानों के दरमियान में झगड़ा है, लड़ाई है, जंग है, और दूसरी कौम ऐसी भी है जिससे मुसलमानों का वादा भी है, तो ये तो वादे वाले लोग हैं। लेकिन वादा होने के बावजूद भी कभी कभार आपस में कुछ ना कुछ चुटमुट चप्पलिश चलती रहती है, क्योंकि पूरी तरह वो लोग मुसलमान नहीं, कहीं ना कहीं वादा टूट सकता है, कहीं ना कहीं आपस में झगड़ा हो सकता है, जंग भी हो सकती है, और अगर जंग खुला खुला न भी हो तो वो लोग जो मुसलमान नहीं है उनके एरिए में रहने वाले मुसलमानों को सता सकते हैं, उनके साथ लूटवार कर सकते हैं, उनको अजियत दे सकते हैं, उनको टॉर्चर कर सकते हैं। तो ऐसी सूरत में जबकि वो मुसलमान जो गैरों के कब्जे में हैं और गैरों की ईदा रसानी से परेशान हो गए और मुसलमानों की भी उनसे कुछ ना कुछ जंग है, तो इधर से भी उनको परेशानी है, उधर से भी परेशानी है, ना उधर जा सकते ना इधर आ सकते। ऐसे बेसरो सामान मुसलमानों के लिए तुमको कुछ ना कुछ जो है सूरत दी जा सकती है। और ये लोग दोनों तरफ की जंग से बेजार आ गए हैं। وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَسَلَّطَهُمْ عَلَيْكُمْ فَلَقَاتَلُوكُمْ, और अगर अल्लाह चाहता तो उनको तुम पर जोर दे देता तो तुम जरूर जरूर लड़ते वो तुमसे। अगर अल्लाह उनको जोर देता तो तुम उनसे लड़ते। एक वाकया वो भी याद करने के काबिल है जबकि हुदैबिया के मौके पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुशरिकीन के दरमियान मुआहिदा हो रहा था, उसमें एक पॉइंट ये भी था कि मक्के का रहने वाला कोई मुसलमान अगर मदीना जाना चाहे तो हम उसको मदीना जाने की इजाजत नहीं देंगे। मदीने में रहने वाला कोई काफिर अगर मक्का आना चाहे तो आप उसको मक्का आने का परमिशन दे देना। ये एक पॉइंट था, इस पॉइंट पे भी बात हो गई थी। वादा लिखा जाना था, दस्तखत नहीं हुए थे, लेकिन जबान दे दी गई। ऐसे में मक्के से एक सच्चे पक्के मुसलमान जिनको काफिरों ने मुसलमान होने की वजह से कैद कर दिया था, हाथ में हथकड़ियां पैर में बेड़ियां डाल दी थी, जाना नहीं चाहिए, वो हथकड़ियों और बेड़ियों के साथ खिसकते हुए मक्के से निकलकर हुदैबिया तक पहुंच गए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरियाद करने लगे, अल्लाह के रसूल मैं मुसलमान हो गया हूं, काफिर मेरी ये हालत करती है, आप मेरे को मदीना लेकर चलिए। और ये हालत देख के मुसलमानों ने भी बहुत जोश आ गया और सारे मुसलमान सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम चाहते थे कि इनको भी लेकर हमारे साथ मदीना जाना चाहिए। अभी तो वादा लिखा नहीं गया है, दस्तखत नहीं हुए हैं, बातचीत हुई है, तो ऐसे में इनको हम वापस ले जा सकते। और वो सहाबी का नाम था अबू जंदल रज़ियल्लाहु अन्हु। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं ज़बान दे चुका हूं, बात हो चुकी, लिखा पढ़ी नहीं हुई, दस्तखत नहीं हुए, लेकिन बात हो गई है, इसलिए हम इनको वापस यानी मक्का ही भेज देंगे, मदीना नहीं ले जा सकते। तो इधर भी जज्बात भड़क रहे हैं, उधर भी जज्बात भड़क रहे हैं, काफिरों को भी गुस्सा आ रहा है, इसको पकड़ के रखे तो यहां तक आ गया है, और मुसलमान चाहते हैं कि हमारा भाई है, इसको ले जाना चाहिए, उसकी हालत देखो। तो दो तरफ से जज्बाती मंजर था, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जबान की जो बात होती है उसकी लाज रखी और कहा कि मैं जबान दे चुका हूं, इस अगर मैं अब जबान देने के बाद इनको ले जाऊंगा मदीना तो झूठा साबित होगा। इसलिए अबू जंदल को सब्र की तलकीन फरमाई। बड़ा दर्दनाक वाकया है, इसको याद करें तो बहुत दिल कांप जाता है। अबू जंदल फरियाद करते रहे, मुसलमान भी फरियाद करते रहे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानी, यहां तक कि मुआहिदा हो गया, अबू जंदल ना मक्का गए ना मदीना गए, हुदैबिया पे ठहर गए।
بولے میں مکہ گیا تو زندہ نہیں رہتا، مدینے میں تو حضور کا حکم نہیں ہے اس میں نہیں جاتا، ہودے بھی ہمیں ٹائم۔ تو پھر کچھ دنوں کے بعد بہت ایسے بھی لوگ وہاں آ کے جمع ہو گئے جن کی حالت ابو جندل کے جیسی، ایک چھوٹا سا ہے وہاں پر جو ہے وہ مسلمانوں کا ایک گروپ وہاں قائم ہو گیا۔ وقت گزرا، کچھ دنوں کے بعد حالات ایسے پیش آئے کہ کفار نے حدیبیہ کا صلح نامہ ختم کر دیا، اس کے خلاف ورزی کی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ہمارے ساتھ صلح کر کے کافر ہم کو دھوکہ دے رہے ہیں، اس لیے اس صلح کو ختم کر دیا، کلدم قرار دیا، کینسل کر دیا۔ جیسی صلح کینسل ہوئی مسلمانوں کو جوش آیا، انہیں جا کے ابو جندل کو لانے کے، چلو اب آئے ابو جندل کی تلاش میں ہو دیا بیل کے پاس۔ تو بس مسلمان ایسا آئے ابو جندل کے پاس کہ چلو اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تم کو بلا رہے ہیں، معاہدہ ختم ہو گیا۔ بس یہ بات سنی، اور ابو جندل کی حالت اس وقت بہت ہی نازک تھی، بہت بیمار تھے، یہ بات انہوں نے سنی اور اسی وقت ان کا انتقال۔ تو حالات اسلامی مملکت کے اور غیر مسلم مملکت میں رہنے والے مسلمانوں کے بعض وقت بڑے نازک دور سے گزرتے ہیں، اور اس نازک دور میں ایمان پر قائم رہنا، صبر استقامت کا مظاہرہ کرنا مسلمانوں کے لیے بہت آزمائش کا ہوتا ہے۔ آج بھی جو فلسطینیوں کی حالت ہے اور جو دیگر غیر مسلم ممالک میں مسلمان رہتے ہیں ان کی جو حالت ہے، وہ بھی تقریباً ایسے ہی نازک دور سے گزر رہی ہے۔ خود یہاں اس ملک میں ہم مسلمانوں کی حالت دن بدن تشویشناک ہوتی چلی جا رہی ہے، آئے دن ہمارے خلاف بھی بڑے زبردست منصوبے بن رہے ہیں، اس پر عملی جامہ پہنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ روز خبروں میں آپ سنیں گے کہ اسلام کے خلاف یہاں کی حکومت ڈیسیژنس لے رہی ہے، اس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ تو یہاں پر بھی بہت سے مسلمانوں کے مکانات توڑے جا رہے ہیں۔ اب دیکھیں راجستھان میں، یو پی میں معمولی سا مسلمان سے کوئی غلطی ہو گئی اور سیدھا بلڈوزر لگا کے اس کا گھر توڑ دیا، اور اسی طرح کی غلطی جب غیر مسلم کر رہے ہیں تو صاف بولتے رہے یہ سزا صرف مسلمانوں کے لیے، ہندوؤں کے لیے نہیں ہے، غیروں کے لیے نہیں ہے، صاف ہو رہے۔ یہاں تک کہ پرسوں ایک کلیکٹر کا وائس ریکارڈنگ بھی وائرل ہوئی، اس کے اندر اسی قسم کا جرم غیروں نے بھی کیا تھا، مسلمان نے بھی کیا تھا، مسلمان کا گھر توڑ دیا گیا، اور غیر مسلم کے بارے میں جو ان کے متاثرین تھے انہوں نے کلیکٹر کو فون کر کے پوچھا بھائی انہیں بھی کوئی جرم کرا تھا، اس کا گھر توڑ دیا، پھر ہمارے خلاف جو آدمی کاروائی کرا اس کا گھر بھی توڑ رہے ہیں، انہوں نے بولا نہیں میں صرف مسلمانوں کا گھر توڑ رہا۔ تو ایسے نازک حالات سے مسلمان گزرتے ہیں غیر مسلموں کے درمیان میں جب رہتے ہیں۔ تو اس لیے یہاں پر حکم دیا گیا ہے کہ اگر ان لوگوں کا بس چلے تو مسلمانوں کے خلاف لڑ سکتے ہیں غیر مسلم۔ فَإِنِ اعْتَزَلُوكُمْ فَلَمْ يُقَاتِلُوكُمْ وَأَلْقَوْا إِلَيْكُمُ السَّلَمَ، سو اگر ایک سو رہے وہ تم سے پھر تم سے نہ لڑیں اور پیش کریں تم پر صلح، تو اللہ نے دی تم کو ان پر راہ۔ اب بار غیر بس غیر مسلم بھی رہتے ہیں جو دونوں طرف کی لڑائی سے بیزار ہو جاتے ہیں، تو وہ بھی چاہتے ہیں کہ مسلمانوں سے صلح کر لیں اپنی حکومت کو دباؤ ڈال کے، یا مسلمان حکومت سے کوئی ایسی بات چیت کر کے ایک امن کی راہ تلاش کرنے کی اگر کوشش کی جاتی ہے اور وہ لوگ آپ سے معاہدہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ بھی ان سے امن کا معاہدہ کر سکتے ہیں، اس کے لیے راستہ کھلا رہے گا۔ ستجدون آخرین یریدون ان یأمنوکم ویأمنوا قومکم، آپ دیکھیں گے کہ اس قوم کے چاہنے والے امن کی راہ کی تلاش میں رہتے ہیں اور اپنی قوم سے بھی امن کے لیے اپیل کرتے رہتے ہیں، کوشش کرتے رہتے ہیں۔ کلما ردوا الی الفتنۃ انکسوا فیہا، جب کبھی لوٹائے جاتے ہیں وہ فساد کی طرف تو اس کو لوٹ جاتے ہیں۔ لیکن غیر مسلموں میں بعض ایسے بھی ہوتے ہیں جو فساد سے بچنا چاہتے ہیں، امن کا راستہ اختیار کرتے ہیں، معاہدہ بھی کرتے ہیں، لیکن پھر جیسے موقع ملتا ہے اسلام اور مسلمان کے خلاف پھر سے سازشیں شروع کر دیتے ہیں۔ فَإِن لَمْ يَعْتَزِلُوكُمْ وَيُلْقُوا إِلَيْكُمُ السَّلَمَ وَيَكُفُّوا أَيْدِيَهُمْ فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ، جب تک کہ یہ لوگ امن اور سلامتی کی راہ پر قائم رہیں تو آپ بھی ان کے ساتھ امن و سلامتی کا راستہ اختیار کیجیے، لیکن اگر یہ لوگ فساد کی طرف پھر پلٹیں
تو پھر آپ بھی ان کے ساتھ اپنا رویہ بدل دیجئے اور پھر وہی حکم فخذوہم وقتلوہم حیث ثقفتموہم، معاہدہ کر کے معاہدہ توڑنے والوں کے خلاف آپ بھی کارروائی کریں گے اور ان کو بھی جہاں موقع ملا پکڑ کے ان کا قتل کر دیا جائے گا۔ فَأُولَئِكَ جَعَلْنَاكُمْ عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا مُبِينًا، اور ہم نے آپ کو ان پر کھلی چھوٹ دے رکھی ہے، یعنی اسلام اور مسلمانوں کے خلاف بغاوت کرنے والوں کو کبھی بخشا نہیں جائے گا، ان کو جہاں کہیں پاؤ گے قتل کر لیں۔ ہاں امن سے رہ رہے ہیں تو آپ بھی امن سے رہیے، معاہدہ کر رہے ہیں آپ بھی معاہدہ کیجیے، معاہدے پر وہ لوگ پابند ہیں آپ بھی پابند رہیے، معاہدہ کر کے معاہدہ توڑ رہے ہیں، معاہدہ کر کے بظاہر اسلام اور مسلمانوں کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، کافروں اور دشمنوں کو مدد پہنچا رہے ہیں، تو ایسی صورت میں پھر ان کو بخشا نہیں جائے گا۔ یہ اسلامی قوانین ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کیا ہے۔ اس سلسلے میں بہت ساری سیرت اور تاریخ کے واقعات بھی موجود ہیں، اس کو اچھی طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرنا چاہیے اور مسلمانوں کو اس کے مطابق عمل کرنا چاہیے تاکہ پوری دنیا میں مسلمان بھی امن و سکون سے رہیں اور امن سکون کو پسند کرنے والے غیر مسلم بھی امن و سکون سے رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کو اچھی طریقے سے پڑھنے سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، جو صحیح بات زبان سے نکلی ہے اس کو قائم رکھے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ اگر اس سلسلے میں کوئی غلطی یا سہو ہو گیا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے معاف فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔